أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق اللہ العلی العظیم وصدق رسوله النبی الحبیب الکریم ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین۔ سموری ٹیم کے ہن فقیر جے طرف کھاں صاحبزادہ علامہ ثناء اللہ جان مجددی ترجمان دربار عالیہ عاشق آباد شریف شاہ پر جہانیہ جی طرفاں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب کا پہرا مکھے تمام گھنی خوشی تھی ہے جو اسانجے پیارے دوست ثناء خان عاشق رسول محترم جناب سائیں میاں شوکت حسین چانڈیو صاحب جن پنجی رات ڈیہ جدوجہد کرے پنجو اکڑو اسلامی چینل ٹھایو ہے۔ مجھے اواں کے یہ ہی اپیل ہے تو سائیں سا اواں تعاون کیو ہن چینل کے سبسکرائب کرے لائک کمنٹس شیئر ود کا ود جی دوستن تائیں پیغام پہنچی سکے۔ مجھے عرض کرنے جو مقصد یہ ہے تو اساں وٹ جے دوست ہیں اج کل تماں کے خبر ہے تو سوشل میڈیا جو تمام گھنو دور ہے نفسا نفسی جو دور ہے، تو دوستن تائیں یہ ایکڑی میسج ونے تھی کو کہڑے صحبت میں اج کل یوٹیوب چینل تے کو دوست کہیں فلم میں کہیں غلط شین میں سجو نی کہیں غلط اجائن منا رسمن میں ونن تھا، ان کے بجائے جو بہتر ہے تو تمہیں کہیں علماء جی کہیں ثناء خان جی کہیں مشائخ جی کہیں بزرگ جی صحبت میں اچھی کرے ان جی بیانات کے بدھو ان جو پیغام پان تین بدھو بین تین پہنچایا۔ اساں نوجوانن کے خاص طور تے ماں اوہی اپیل کیاں تو تا مہربانی کرے پانجو قیمتی ٹائم جے بجائے تماں کے سٹھو پانجو اکڑو اسلامک نالج چینل ٹھایو کہ سماجی کم جے حوالے سان تے جی ماں دوستن جی بہترین رہنمائی تھی سکے بہترین بھلائی تھی سکے بہترین عوام الناس جی خدمت تھی سکے انسانیت جی خدمت تھی سکے پانجو دوستن تے یہی میسج پیغام پہنچایو۔ سو مجھے عرض کرنے جو مقصد یہ ہے تو اواں تائیں تو اواں پانجے ان نڈڑے چینل محترم جناب سائیں شوکت حسین چانڈیو کے نالے سے مشہور ہے سائیں جی چینل کے سبسکرائب کندا ود کا ود لائک شیئر کندا جی دوستن تائیں ود کا ود یہ پیغام پہنچی سکے۔ ان جو دوست جو مقصد یہ ہے تو جے بھی اسانجے ان سندھ میں پانچ ضلع میں تعلقے میں علماء فضلاء صلحاء رفقاء فقہاء جے بھی جید علماء کرام ہیں ان سبھی کا الحمد للہ سماجی اگوان جے بھی دوست ان جا انٹرویو وٹھے تو ان کا ان دور میں نفسا نفسی دور میں ٹائم کرنا ڈاڑی ڈکھی گال ہے، پر کئی دوست کی حوصلہ افزائی تھی تو اجا وہ میدان میں اچھی کرے دین جو کم کرے سکندو۔ سو مجھے اواں کے یہ ہی اپیل ہے اللہ تعالیٰ اساں اواں جے ان دوست ادے جے چینل کے اجا ودیک مضبوط کندو جو سو مجھے ان شاء اللہ تعالیٰ جلد کا جلد وری نو پیغام اواں جے ساموں جلد کا جلد۔ جزاکم اللہ خیر۔